سپریم کورٹ کا نیب ترمیم بحال کرنے کا فیصلہ. خیبر پختونخوا میں متعدد سیاسی رہنماؤں سمیت کئی اعلی افسران کو ترمیم بحالی سے فائدہ پہنچا. سیاسی رہنماؤں اور افسران کے کیسز احتساب عدالت سے نیب کو واپس ہو جائیں گے. سپریم کورٹ فیصلے کے بعد پشاور کے احتساب عدالتوں سے 189 ریفرنسز میں سے 170 کے قریب ریفرنسز نیب کو واپس ہو جائیں گے. تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ جی این این کامران علی شاہ سے. جی کامران بتائیے گا. جی شکریہ. سپریم کورٹ کا نیب ترامیم بحال کرنے کا جو فیصلہ ہے اور جو ترامیم ہوئے ہیں ان میں بہت سے سیاسی رہنماؤں کو فائدہ پہنچے گا اور ان کے کیسز جو ہے نائب عدالتوں سے واپس نیب کو بھجوا دی جائیں گے. لیکن بہت سے کیسز ایسی بھی ہیں جو نیب عدالتوں میں بھیجے جائیں گے اور وہاں پہ ان کا ٹرائل بھی ہوا. کچھ کیسز جو ہے وہاں پہ موجود ہے تو اس میں مزید جو ہے وہ پیش رفت ہوگی. لیکن اس وقت 179 کیسز میں 170 کیسز ایسے ہیں, ریفرنسز ایسے ہیں جس کی مالیت جو ہے وہ 50 کروڑ روپے سے کم ہے اور وہ کیسز جو ہے وہ واپس ہو جائیں گے. اس میں بی آر ڈی اسکینڈل میں زیر حراست جو ملزم ہے اسد رفیق کے خلاف بھی ایک ریفرنس دائر ہونے کا امکان ہے جو نیب میں دائر ہوگا. مطابق کاروبار کے نام پر دھوکہ دہی کے اسکینڈل کے چند ریفرنس جو ہے. بہت شکریہ آپ کا کامران علی شاہ.